بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں جی ایم نیوز، خبر شامل کرتے ہیں لالہ موسیٰ سے۔ آج انجمن تاجران پختونخواں لالہ موسیٰ کے صدر عمران خان کی رہائش گاہ پر کرونا وائرس کے بچاؤ کے لیے خصوصی دعائے تقریب منعقد کی گئی، جس میں خصوصی شرکت چیئرمین انجمن تاجران پختونخواں لالہ موسیٰ ظہیر خان قاہرہ، چیئرمین لالہ موسیٰ یوتھ کونسل عثمان عزیز قادری، سی او جی ایم نیوز مبشر ملک، سینئر نائب صدر افتخار خان، سینئر صحافی مہتاب اسلم، عدیل وارث، تجمل مرزا آف کریم پورا، عبداللہ مان اور دیگر مہمانوں نے شرکت کی۔ دعا کے بعد صدر انجمن تاجران پختونخواں لالہ موسیٰ عمران خان نے مہمانوں کی توجہ کھانے سے کی اور دعا کی گئی کہ اللہ پاک ہمارے ملک پاکستان کو اور ساری دنیا کو اس کرونا جیسی آفیت سے محفوظ رکھے۔ آخر میں ظہیر خان قاہرہ نے کہا کہ انشاءاللہ میری خدمات مستحق لوگوں کے لیے ہمیشہ رہیں گی، اس مشکل وقت میں میری طرف سے ہر طرح کی خدمات اور اپنے لوگوں کے لیے ہمدردیاں ہیں۔